नाज़रीन, आज हम आपकी खिदमत में एक ऐसे शख्स का तज़किरा करने वाले हैं जिसने रवायात के मुताबिक जादू की दुनिया में इस कदर शोहरत हासिल की कि वो आज सदियां गुजरने के बावजूद 21वीं सदी के इंसान के लिए भी एक अफसानवी किरदार की हैसियत इख्तियार कर चुका है, जिसको आज का इंसान सामरी जादूगर के नाम से जानता है। यह शख्स कौन था और इसका असली नाम क्या था और इसकी वजह शोहरत क्या है, जबकि दौरे कदीम और दौरे हाजिर के मुहक्किकीन इस मुतनाज़े किरदार के बारे में क्या आरा रखते हैं, इन सब को आज की वीडियो में ज़ेर बहस लाने की कोशिश की जाएगी। दोस्तों, मैं हूं तलहा और आप देख रहे हैं तलहा फिल्म्स को, जिसने आज की इस ज़ेर वीडियो को सामरी जादूगर के नाम करते हुए आपको उन तारीखी हक़ाइक़ से आगाह करने की कोशिश की है जो कि अभी तक आम आदमी की निगाहों से पोशीदा हैं। लेकिन इस जादू नगरी में कदम रखने से कबल हम हस्बे रिवायत इस काफ़िला जुस्तजू में शामिल होने वाले नए साथियों से दरख्वास्त करेंगे कि वह पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी की अलामत को भी दबा दें, ताकि इस अमल से आपके और हमारे दरमियान कायम होने वाले इस रिश्ते को ना सिर्फ दवाम मिल सके, बल्कि हमारी आने वाली इसी नौ की हर वीडियो बगैर किसी इजाफी कोशिश के एक खुदकार निज़ाम के ज़रिए आप तक पहुँचती रहे। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, तारीख़ के इस मुतनाज़े किरदार के बारे में कई एक आरा तारीख़ का हिस्सा हैं, जिनमें से एक के मुताबिक इस बदबख्त शख्स का नाम था मूसा इब्ने ज़फ़र, जो कि कदीम मिस्र से ताल्लुक़ रखता था और कहा जाता है कि इसके बचपन में ही इसके साथ कुछ ऐसी ताकतें मौजूद थीं जिनकी बदौलत इसके हमअसर इसे एक बाफूकुल फितरत इंसान तसव्वुर करते थे। इन रवायात के मुताबिक ये कहा जाता है कि यह बनी इसराइल ने फ़िरौन के मजालिम से तंग आकर वहां से हिजरत की तो ये शख्स भी उनके साथ हो लिया, जबकि हज़रत अब्बास की राय के मुताबिक सामरी का ताल्लुक इसी इलाके से बनता है और आप फरमाते हैं कि यह शख्स बज़ाहिर मुसलमान हो गया था, लेकिन इसके दिल में निफाक मौजूद था। एक और दूसरी रिवायत के मुताबिक इसका ताल्लुक समीरी कौम से था, जो कि जनाबे ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 3500 साल कबल इराक में रहा करती थी। जबकि हज़रत अब्बास अपनी राय में ये इजाफा भी करते हैं कि यह बुनियादी तौर पर उस कौम से ताल्लुक़ रखता जो कि गाय की परस्तिश करने वाली थी। इसके अलावा कर्तबी की तफसीर के मुताबिक इस शख्स का ताल्लुक़ अहले हिंद से बताया जाता है। नाज़रीन, इसके अलावा अहद हाजिर के मारूफ स्कॉलर और दीनी मुहक्किक डॉक्टर इसरार अहमद मरहूम ने भी तफसील के साथ इसका जिक्र करते हुए कहा है कि यह शख्स जिसने सामरी के लक़ब से शोहरत पाई का ताल्लुक़ दरअसल बनी इसराइल से बनता है, जिसकी तफसील वो कुछ यूँ बयान करते हैं कि जब आर्य नस्ल का एक गिरोह हिंदुस्तान की तरफ माइल सफ़र था कि उनके साथ बनी इसराइल के कुछ लोग भी शामिल हो गए और उनके साथ हिंदुस्तान पहुंच गए, और बकौल उनके कि ये तकरीबन वही ज़माना बनता है जब बनी इसराइल ने मिस्र से अपने खरूज का आगाज़ किया, और कदीम किताबों में बनी इसराइल के कुछ गुमशुदा कबीलों का तज़किरा भी मिलता है। नाज़रीन, डॉक्टर इसरार अहमद मरहूम अपने इस नज़रिए के हक़ में दलाइल देते हुए कहते हैं कि चूँकि बनी इसराइल के उन कबाइल के अकायद के मुताबिक वो गाय की पूजा के कायल थे, और यही वजह है कि मखलूक तहजीब की वजह से हिंदुओं में भी यही अकायद रहे हैं, जिसकी वजह से आज हिंदू गाय माता की पूजा में मसरूफ़ हैं। और वो कहते हैं कि इन्हीं लोगों में सामरी भी शामिल था, जो कि बाद अज़ां हिंदुस्तान का मकीन हो गया। बल्कि इस नज़रिए के बारे में ये दलील भी दी जाती है कि जिस तरह हज़रत मूसा ने इसकी बनाए हुए बछड़े को आग में जलाकर इसकी राख को पानी की नज़र कर दिया था, इसी रस्म से मुतासिर होकर आज हिंदू भी अपने मुर्दों को जलाने के बाद उनकी राख को गंगा के पानियों में बहा देते हैं। जबकि उनकी तरफ से दी गई ये दलील भी काबिल तवज्जो है कि हिंदू रस्म और रवाज के मुताबिक वो ज़्यादातर अपने लिए जर्द रंग के लिबास को तरजीह देते हैं, और सूरह बनी इसराइल की गाय का भी यही मखसूस रंग बताया गया है। डॉक्टर साहब के मुताबिक इनके और हिंदुओं के रस्म और रवाज और तमद्दुन में इस कदर मुमासलत पाई जाती है कि ये गुमान किया जा सकता है कि बुनियादी तौर पर उन दोनों का ताल्लुक किसी एक ही मकतबा फ़िक्र से जोड़ा जा सके। इसके अलावा नाज़रीन, ये रिवायत भी मोतबर समझी जाती है कि जब सामरी ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की गैर हाज़िरी में बनी इसराइल से उनके जेवरात लेकर, जो कि उन्होंने मिस्रियों से बतौर कर्ज लेकर वापस न किए थे, को आग में गर्म करने के बाद
جب اس سے سونے کا ایک بچڑا تیار کیا اور اس کے بعد اس کے منہ میں ایک مشت بھر خاک بھر دی، جس کے بعد اس بچڑے کے منہ سے آوازیں نکلنا شروع ہو گئیں، تو لوگ اس کی پوجا پر رضامند ہو گئے۔ ہماری دینی روایات کے مطابق جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور سے اپنے 40 دن کے قیام کے بعد واپس تشریف لائے تو آپ نے نہ صرف بنی اسرائیل کو سخت برا بلا کہا بلکہ اپنے بھائی ہارون علیہ السلام پر بھی خفا ہوئے، اور پھر آخر میں انہوں نے سامری کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے کہا کہ تمہاری سزا یہی تجویز کی گئی ہے کہ اس کے بعد تم مرض جنون کا شکار ہو جائے اور پاگلوں جیسی حرکتیں کرتا ہوا مر جائے، جبکہ لوگ تجھ کو ناپسندیدہ سمجھتے ہوئے تیرے قریب آنا بھی پسند نہ کرے۔ اور کہا جاتا ہے کہ سامری کا انجام بھی اسی صورت میں ہوا تھا، جبکہ اس کے تناظر میں اگر ہم ہندوؤں کے درمیان اچھوت ذات کے تصور کو دیکھتے ہیں تو عقل بے مایا بھی یہ شہادت دیتی ملتی ہے کہ ہندوؤں میں ذات پات کا یہ نظریہ بھی شاید سامری کے اسی انجام سے لیا گیا تھا۔ ناظرین محترم، سامری اور بنی اسرائیل کے باہمی تعلق اور پھر اس کے بعد ہندو قوم کا ان سے متاثر ہو کر اپنے نظریات ترتیب دینے کے بارے میں اور بھی کئی صاحبان علم نے تحقیقات کی اور ان کو اپنے مضامین میں ڈھالنے کے بعد ہماری رہنمائی کی کوشش کی۔ مثال کے طور پر ڈاکٹر حمید اللہ اپنی کتاب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ترجیح پیش کرتے ہیں کہ سامری کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف سے تجویز کردہ سزا کے مطابق اچھوت ہونے کے عمل سے گزرنا پڑا، جس کے بعد ہم سوائے ہندوستان کے دنیا کے اور کسی بھی حصے یا مذہب میں انسانوں کے اچھوت ہونے کے نظریے کو نہیں دیکھ سکتے۔ لہذا گمان غالب ہے کہ یہ بھی بنی اسرائیل کے انہی گمگشتہ قبائل کا ایک فرد تھا جو کہ آریاؤں کے ساتھ سرزمین ہندوستان میں آیا، اور پھر اسی کی اس حالت کی بدولت اس نظریے نے یہاں بھی اپنے قدم جما لیے۔ ناظرین گرامی، یہ تھی وہ تحقیقات جو کہ دنیا کے جدید اور قدیم علماء کی تحقیقات کا نچوڑ تھی، لیکن اس کے علاوہ ایک اور نظریہ بھی پایا جاتا ہے کہ جب بنی اسرائیل اس کے بچڑے بنانے کے عمل سے راہ راست سے ہٹ گئے تو ان کے لیے یہ سزا تجویز کی گئی کہ وہ اپنے ہاتھوں سے ایک دوسرے کا قتل کرے، جس پر کہ عمل درآمد بھی کیا گیا۔ لیکن اس موقع پر اس گناہ کے سب سے بڑے ذمہ دار یعنی سامری کو یہ سزا کیوں نہیں دی گئی بھی ایک بامانی سوال ہے، جبکہ وہ بظاہر اس وقت تک دین موسوی پر عمل لا چکا تھا۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کے اندر نفاق بھی موجود تھا، اور اس بارے میں بھی امت کے بعض علماء کی رائے ہے کہ جب آپ کوہ طور سے واپس تشریف لائے اور یہ عالم دیکھا تو سخت غیظ و غضب میں آ کر آپ نے حضرت ہارون علیہ السلام کی داڑھی مبارک تک کو کھینچ لیا اور پوچھا کہ تمہاری موجودگی میں یہ سب کچھ کیسے ممکن ہو گیا، جس کے جواب میں جناب ہارون علیہ السلام نے تمام واقعات کے گوش گزار کرتے ہوئے اپنی بے بسی کی بھی وضاحت کی۔ لیکن اس موقع پر سامری نے جب آپ کو سخت غصے میں دیکھا تو مسکراتا ہوا ایک طرف چل دیا، جس پر اکثر یہ سوال کیا جاتا ہے کہ اس کو اس موقع پر قتل کی سزا کیوں نہیں دی گئی، جبکہ اس جرم کا اصل محرک یہی بدبخت تھا۔ لیکن ناظرین، اس کی توجیہ کچھ اس انداز میں کی جاتی ہے کہ سامری جادوگر اصل وہ دجال تھا جو کہ اس کی شکل میں آیا تھا، اور اس کو قتل کرنا کسی بھی صورت اس لیے ممکن نہ تھا کیونکہ اس کا قتل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دوبارہ دنیا میں تشریف لانے کے بعد ان کے ہاتھوں سے مقدر ہو چکا ہے۔ ناظرین گرامی، اگرچہ کئی ایک مواقع پر سامری اور دجال کا باہم تعلق جوڑنے کا تذکرہ موجود ہے، بلکہ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ دجال کے بارے میں قائم کیے گئے مختلف نظریات اور احادیث کی روشنی میں بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اگرچہ اس ملعون نے اپنی اصلی شکل میں آخری زمانے میں ہی خروج کرنا ہے، مگر اس سے قبل بھی کئی مواقع پر ایسے شواہد ملتے ہیں جہاں اس کی موجودگی کا شبہ یہ یقین تک کر لیا جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پر حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث کا حوالہ بھی دیا جا سکتا ہے، جب نہ چاہتے ہوئے بھی آپ ایک جزیرے پر پہنچ گئے جہاں آپ کی ملاقات ایک ایسے شخص سے ہوئی جس کے تمام جسم پر بال موجود تھے اور وہ زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا، جس نے آپ سے چند ایک سوالات پوچھنے کے بعد یہ دعویٰ کیا تھا کہ میں مسیح دجال ہوں۔ اور جب آپ نے یہی واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا تو آپ نے بھی اس کی تصدیق فرمائی، جبکہ اس کے علاوہ ابن سیاد کے بارے میں بھی یہ روایت ملتی ہے کہ خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے دجال ہونے پر شک تھا۔ بہرصورت ہمارا آج کا موضوع سخن دجال نہیں بلکہ سامری ہے، جس کا تعلق کئی حوالوں سے بنی اسرائیل کے ساتھ ثابت ہوتا ہے۔
دوستو ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے واٹس ایپ اور فیس بک پر اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔